तुझे कुछ हो जाए तमाम माँ बाप ने हाथों को गलत करके इस्तेमाल करना है। नारे بہت شکر گزار ہوں انتظامیہ کا کسی کی دعوت پر اس خوبصورت محفل میں حاضری ہوئی. اللہ پاک اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے. میرے ساتھ سن کے بابا سے بلند درود شریف پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ.